से भरा था मेरा
ये नबी ने छीना और प्यार में आके भतीजे से फूफी ने छीना। फूफी की अरे गोद में आई तो चची ने छीना। Please.
गया तो उसी को हुसैन कहते हैं। कहीं था
بطول سے پہلے خدا خدا ہے, کہیں تھا بطول سے پہلے قسم خدا کی وہیں تھا پہلے قسم خدا کی وہیں تھا بطول سے پہلے ولی امام پیمبر کتاب کعبہ و دین ولی امام پیمبر کتاب کعبہ و دین حضور کچھ بھی نہیں تھا بطول سے پہلے حضور کچھ بھی نہیں تھا بطول سے پہلے درود بر محمد والے میں سوچ ہے ایک مرتبہ پڑھ دوں آگہی کی دسترا سے ماورا عباس ہے آگہی کی دسترا سے ماورا عباس ہے بس دلے بنتے نبی سے پوچھ کیا عباس ہے آگہی کی دستر سے ماورا عباس ہے رشک آیا کبریا کو بھی میرے عباس پر رشک آیا کبریا کو عباس پر جب علی نے یہ کہا مشکل کشا عباس ہے جب علی نے یہ کہا مشکل کشا عباس ہے اور یہ شعر بطور خاص خود ابو طالب ہو یا فضا ہو یا اصغر کی ماں خود ابو طالب ہو یا فضا ہو یا اصغر کی ماں ہے با وفا عباس ہے کرتا جلتا مرتا رہتا ہے غازی کے عالم کو دیکھ کر کرتا جلتا مرتا رہتا ہے اور بانٹنا دیکھ کر غازی عباس ہے آخری شعر حاضر و ناظر کی دوں میں اس سے بہتر کیا دلیل حاضر و ناظر کی دوں میں اس سے بہتر کیا دلیل دیکھ ہر مومن کی چھت پر ہی کھڑا Allah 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 Allah
नाजिर की धूमे, इससे बेहतर क्या दलील। देख हर मोमिन की छत पर नीचे कर दिए बहुत ऊंचा नीचे। फातिहा لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام وتحية والإكرام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين اما بعد فقد قال امير المؤمنين علي بن ابي طالب بسم الله الرحمن الرحيم انما الدنيا بالاموال والاخره بالاعمال सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले। आ रहा था कि कुछ अशार की तशरीह की जाए, मगर क्योंकि ये सरकार दो आलम की हदीस है कि अगर किसी से वादा करो तो उसको पूरा करो, और मैं इस एक बंदा मोमिन से वादा कर चुका हूँ कि आज की मजलिस का उनवान उन्हीं की मर्ज़ी के मुताबिक रहेगा, वरना बहुत अच्छा समा बंधा हुआ था और तशरीह करने की सिर्फ ज़रूरत थी। आज आठवीं गुफ्तगू है और अभी तक मैं इरफाने विलायत अमीरुल मोमिनीन पर पढ़ रहा था। विलायत अमीरुल मोमिनीन का इरफान और मारिफत आज मैं बयान करने की कोशिश करूँगा कि मौत के बाद क्या होगा। मौजू यकीनन खुश्क है, लेकिन कोशिश करूँगा कि आप अच्छी तरह से सुने इसको। मौत एक ऐसा लफ्ज़ है जिससे इंसान फरार नहीं कर सकता, भाग नहीं सकता, और ये सब यकीन रखते हैं कि एक दिन ज़रूर मौत आएगी, मगर किसी को ये इल्म नहीं है कि मौत कैसे आएगी, कब आएगी। ज़रा गौर फरमाइएगा, किसी को नहीं पता कि कब मौत आएगी, कैसे मौत आएगी। मा तदरी नफ्सुम बिअय्य अर्ज़िन तमूत, कोई इंसान भी नहीं जानता उसको किस ज़मीन पे मौत आना है, ज़मीन पे आना है, पानी में आना है, उसे किसी को नहीं पता, मगर यकीन है मौत आएगी। लेकिन उसके बाद जब यकीन है तो फिर उसकी तरफ मुतवज्जे क्यों नहीं है। ज़रा गौर फरमाइएगा, जब एक काम हमें करना है तो उसकी तैयारी क्यों नहीं करते। अगर हमें बंबई जाना है तो रात में सफर की तैयारी की जाती है,
अगर एक दिन के लिए जा रहे हैं तो उसकी तैयारी एक दिन की, अगर दो दिन के लिए जा रहे हैं तो दो दिन की। और याद रखिएगा, जहां जिस शहर में जिस मुल्क में जाते हैं उसकी करेंसी का पहले इंतजाम करते हैं, जहां जिस मुल्क में जाते हैं उस करेंसी का पहले इंतजाम करते हैं। अमरीका जाना है तो रुपया नहीं लेके जाएंगे, बेवकूफ होगा जो रुपये का इंतजाम करेगा। क्यों? इसलिए कि रुपया वहां नहीं चलता, वहां डॉलर चलता है। इमाम अली ने फरमाया, दुनिया में माल चलेगा, आखरत में आमाल चलेगा। यहां की करेंसी वहां नहीं चलेगी और वहां की करेंसी यहां नहीं चलेगी। अगर दुनिया बनाना है तो माल कमाओ, आखरत बनाना है तो अमाल करो। यहां की करेंसी वहां नहीं चलेगी, वहां की यहां नहीं चलेगी। बैठे हैं अजाखाने में, मौला से मांगने लगे, मौला दे दीजिए, काम करते नहीं है, करबला का चिल्ला खींचते हैं, कभी ये करते हैं कभी वो करते हैं। अरे दुनिया बनाना है तो सुबह सवेरे उठो, काम पे जाओ, पैसा कमाओ। मैं क्या कह रहा हूँ, यहाँ दुआ काम नहीं करेगी, वहाँ माल काम नहीं करेगा। यहाँ की करेंसी माल है, वहाँ की करेंसी आमाल है। और फरमाया आपने, तो जहाँ जाते हैं हम वहां की करेंसी की जरूरत होती है। जैसा महंगा शहर सस्ता शहर, उसी के एतबार से पैसा लेना पड़ता है। जितने दिन, अगर एक जगह $100 रोज की होटल मिलती हो, आपको पता हो एक महीने रहना है तो उसी एतबार से होटल का पैसा, और अगर दो महीने रहना है तो उसी एतबार से, और चार महीने रहना है, एक साल रहना है, और जहां की कोई लिमिट ना हो। मैं क्या कह रहा हूं, जब से हाबील का मर्डर हुआ तब से लेकर आज तक बरज़ख चल रही है, और जब तक कयामत नहीं आएगी बरज़ख चलेगी। इस पूरे आलम सफर में जो करेंसी काम आएगी उसी को नमाज कहते हैं, रोजा कहते हैं, अखलाक कहते हैं, किरदार कहते हैं। और फरमाया आपने, ये करेंसी यहाँ की यहाँ है, वहां की वहां है। मौत के बाद होगा क्या, पहले मौत तो समझ लीजिए, मौत क्या है। इंसान के ऊपर जब हालत एहतजार होता है, मरना चाहता है, जरूरी नहीं है कि वो सिसक के मरे, जरूरी नहीं है कि उसकी रूह एक लम्हे में निकले, इसलिए कि ये वक्त वक्ते बरज़की है। यहां का वक्त और है, बरज़क का वक्त और है। यहां का ताल्लुक मादे से है, बरज़क का ताल्लुक मानवियत से है। लिहाजा यहां ये टाइम है जिसमें एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं, मगर बरज़क का मतलब ये नहीं है एक मिनट में सालों गुजर जाते हैं। अरे भाई मेरी बात समझ में नहीं आई, शायद आपके एक लम्हे में जिसकी रूह अटैक होके जो है निकल गई, ये समझ लेना कि इसके साथ हो सकता है कई साल बरज़क के गुजर गए हो, हमारे सामने एक मिनट आया हो। अगर यकीन नहीं आता तो हमारा हबीब मेराज पे गया भी वापस भी आ गया, बिस्तर की गर्मी बाकी रही, वुज़ू का पानी बंद। सलावत पढ़िए मोहम्मद वाले। बरज़क का टाइम और होता है, बरज़की टाइम रूह निकलने वाली है, इसे कहते हालत एहतजार, हाजिर होने का टाइम। इस वक्त दो चीजें हाजिर होती है, एक शैतान, एक फरिश्ते। शैतान अपना काम करता है, फरिश्ते अपना काम करते हैं। इसी वजह से हदीसों में है, दुआ करो खात्मा खैर पर हो जाए, खात्मा खैर पर हो जाए। क्यों? इसलिए कि इस वक्त शैतान कोशिश करता है किसी सूरत से इसका अंजाम इख्तिताम जो है बातिल पे कर दे, किसी सूरत से इसके ऊपर अपना
اثر کرتے. قرآن کہتا ہے لا تموتن الا وانتم مسلمون, تمہیں موت نہ آئے مگر اسلام پہ آئے. اسلام پہ جینا آسان ہے, اسلام پہ مرنا مشکل ہے. بات یہ نہیں ہے کہ اسلام پہ رہو, حقیقت یہ ہے, کمال یہ ہے کہ موت آئے تو کس پر آئے. یہ لمحہ کیسا ہوتا ہے, آپ سے کہا جاتا ہے کہو پہلے امام علی, کہو لا الہ الا اللہ, کہو محمد رسول اللہ. اس وقت شیطان کہتا ہے کہ نہیں کہنا مت. یہ وہ منزل ہوتی ہے جب انسان کیا ہوتا ہے, اگر اولاد سے زیادہ محبت, شیطان اولاد کو پیش کرتا ہے, اور اگر مال سے محبت زیادہ ہے تو شیطان مال کو سامنے پیش کرتا ہے. ایک آیت اللہ بہت زیادہ جو درس دیا کرتے تھے, توحید کا درس دیتے تھے, جب ان کا حالت اعتذار آیا اور ان کے شاگردوں نے کہا حضور کہیے لا الہ الا اللہ, وہ فوراً کہتے تھے لا الہ الا اللہ. پھر کہا کہو محمد الرسول اللہ, انہوں نے کہا محمد الرسول اللہ. کہا کہو علی ولی اللہ, جیسے ہی علی ولی اللہ کے ولایت سے بھٹکا دے. سلامات پڑھیے محمد. سرکار نے کہا علی کی محبت کو دل میں رکھ لو, اس لیے کہ جس کی محبت ہوگی اس کی محبت کی وجہ سے شیطان یہی تو کہے گا اس میں آگ لگا دوں گا, اس میں آگ لگا دوں گا. جب دل میں علی ہوگا تو آگ کا. میں کیا کہہ رہا ہوں, دل بولا علی مولا, علی مولا صبح کے ساتھ, دل بولا علی مولا, علی مولا صبح کے ساتھ, دل بولا علی مولا, علی مولا حیدری علی. اور فرمایا آپ نے علی, سرکار نے کہا علی کی محبت کو دل میں بسا لو, شیطان حملہ ہی نہیں کر سکتا. مگر اتنی جلدی آسانی سے علی کی محبت آئے گی کیسے؟ ہے مولا سے پوچھنے والے نے کہا مولا آپ کی محبت دل میں کیسے آئے گی, ولایت کیسے آئے گی؟ کہا کمائل ایسے نہیں آئے گی, دو دو شرطیں ہیں میری ولایت کے لیے, محبت کے لیے. کیا شرطیں کیا ہیں؟ کہا دو شرطیں ہیں, اگر دو شرطیں پائی جائیں تو علی کی محبت دل میں آ جائے گی. سب سے پہلی شرط یہ ہے پیٹ کو نجس کھانے سے, حرام کھانے سے پاک کرو, اور دماغ کو تکبر سے پاک کرو. پیٹ حرام سے پاک ہو, دماغ تکبر سے پاک ہو. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, پیٹ حرام سے پاک ہو, دماغ تکبر سے پاک ہو. نتیجہ نکال لیجئے, جس کے پیٹ میں حرام ہوگا علی کا نہیں ہو سکتا, علی کا چاہنے والا نہیں ہو سکتا. اور فرمایا شیطان آتا تھا آگ لگا دوں گا, اگر کہہ دیا تو شیطان آتا ہے. یہ وہ لمحہ ہے بہت خطرناک, یہ خطرناک لمحہ ہے. چار تصویریں سامنے آتی ہیں. پہلی تصویر مال, جیسے آپ میں بیٹھے ہیں نا, یہ مال کھڑے ہو کے آتا ہے, تصویر بنتی ہے آدمی کی, آدمی کی شکل میں آتا ہے. یہ مرنے والا دیکھتا ہے تو کون ہے, میں نے تو تجھے کبھی دیکھا نہیں. کہا آپ نے پہچانا نہیں, میں مال ہوں تیرا. اچھا تو میرا مال ہے, او ہو, پلاٹ غصب کیا تیرے لیے, اس کا چھینا تیرے لیے, سود لیا تیرے لیے, سٹا لیا تیرے لیے, مسجد کا مارا تیرے لیے, عزا خانے کا مارا تیرے لیے, انجمن کا مارا تیرے لیے, تو میرے بہت کام آئے گا. کہ نہیں میں بس اتنا کر سکتا ہوں کہ تجھے کفن دے دوں. ارے میں کیا کہہ رہا ہوں, میں بس اتنا کر سکتا ہوں کہ تجھے کفن دے دوں. تو چار میٹر لے لے یا چھ لے لے, مگر دوں گا تجھے. آ گیا. پھر ایک تصویر آئی, آپ کون ہو؟ کہا آپ نے پہچانا نہیں, میں آپ کا بیٹا, میں اولاد. ارے تیرے لیے میں نے کیا کیا کیا, تو بہت کام آئے گا. نہیں بس میں اتنا کر سکتا ہوں کہ تمہیں قبر تک چھوڑا ہوں.
کہ تو بھی مجھے قبر تک چھوڑ آئے گا، آگے نہیں جائے گا؟ کہ نہیں، آگے میں کیسے چلا جاؤں، اگر میں چلا گیا تو میں بھی تو مر جاؤں گا۔ یہ تین تصویریں، اور اس کے بعد اہل بیت سامنے آئیں گے، مگر کس کے آئیں گے؟ جس کا کردار اچھا ہوگا، جس کا اخلاق اچھا ہوگا۔ غور فرمایا، اب یہ چار تصویریں سامنے آ گئی، اس کے بعد اس کی روح نکل جاتی ہے، بیٹا ادھر روتا ہے، بھائی ادھر روتے ہیں، چاہنے والے ادھر روتے ہیں، یہ روح دیکھتی ہے، ارے کیا ہو گیا ان کو، چھپاتے کیوں نہیں ہو، کون مر گیا؟ ابھی اسے نہیں پتا موت اس کی ہو گئی، اس لیے کہ روح مرتی نہیں ہے۔ روح مرتی، پھر کہوں نا جملہ، روح مرتی نہیں ہے، روح ہمیشہ کیا ہوتی ہے مختار بھائی؟ روح ہمیشہ کیا ہوتی ہے؟ زندہ ہوتی ہے۔ دعائے زیارت جامع کبیرہ کا جملہ سناتا ہوں، پھر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا، روح مرتی نہیں ہے۔ امام فرماتے ہیں، اجسادنا کارواحکم، ہمارے جسم تمہاری روح کی طرح ہے، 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 جس سے تمہاری روح بنی اس سے ہمارا جسم بنا، جس سے تمہاری روح بنی اس سے ہمارا جسم بنا۔ تمہاری روح مرتی نہیں ہے، جب تمہاری روح نہیں مر سکتی تو ہمارا جسم کیسے مرے گا؟ ہمارا جسم ہی مرے گا، روح نہیں مرتی، کھڑی ہے۔ کون مر گیا آخر؟ یہ کیوں رو رہے ہیں؟ کبھی بیٹے کے سر پہ ہاتھ رکھا، بیٹے کیوں رو رہا ہے؟ کیونکہ ایک مادے میں ہے، ایک مانویات میں ہے، مانویات مادے کو نہیں سمجھ سکتا، مادہ مانوی کو نہیں سمجھ سکتا۔ کیوں رو رہا ہے؟ کیا ہو گیا بھائی تجھے؟ کیا ہو گیا میرے لال تجھے؟ کیا ہو گیا؟ ایک ایک سے روح پوچھتی ہے، کوئی جواب نہیں دیتا۔ اچانک کچھ لوگ آتے ہیں، اس کے کپڑے اتارنا، ارے میرے کپڑے کیوں اتار رہے ہو بھائی؟ کیا ہو گیا؟ مجھے تو خجالت ہوتی تھی، شرم ہوتی تھی، یہ میرے کپڑے کیوں اتارے جا رہے ہیں؟ اب جب کپڑے اتار دیے گئے اور لوٹا اٹھانے والے نے لوٹا اٹھایا، نیت کی غسل دیتا ہوں میت حاضہ کو، اب اس نے کہا او میں مرا ہوں، مجھے موت آئی ہے، ہر روح میری نکلی ہے۔ اب اسے پتا چل گیا کہ مرنے والا کوئی اور نہیں ہے، مرنے والا میں ہوں۔ سرکار فرماتے ہیں، اپنی موت سے غافل نہ ہونا۔ الناس نیام اذا ماتوا انتبهوا، سرکار فرماتے ہیں لوگ سوئے ہوئے ہیں، جب مر جائیں گے تو جاگیں گے۔ سنیے گا، سرکار فرماتے ہیں، الناس نیام اذا ماتوا انتبهوا، لوگ سوئے ہیں قابِ غفلت میں، جب مریں گے تو کہیں گے جاگیں گے، کاش کچھ کر لیتے، کاش کچھ کر لیتے۔ کفن پہنا دیا گیا، کفن پہنا کر روح ساتھ ساتھ ہے، کہتی کہاں لے کے جاؤ گے مجھے؟ دو طرح کے کردار ہوتے ہیں، کچھ اچھے کردار، کچھ برے کردار۔ جو اچھا کردار ہوتا ہے وہ بار بار کہتا ہے جلدی سے چلو، جلدی سے چلو، مجھے میرے آرام گاہ تک پہنچا دو، یہ آخری زحمت ہے۔ میرے مولا فرماتے ہیں، جس کے دل میں ولایت ہوتی ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، جس کے دل میں ولایت ہوتی ہے وہ کہتا ہے جلدی سے مجھے میری آرام گاہ تک پہنچا دو۔ وجہ کیا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ قبر میں علی کی زیارت ہوگی، یہ بے چین ہوتا ہے، جلدی سے جلدی علی کی زیارت ہو جائے۔ صلوات پڑھیے محمد، لے
लेकर चलो जल्दी से। और जिसका किरदार बुरा होता है, अब क्या है, सांप भी साथ में है, जनाजे के पास बिच्छू भी है, तरह तरह के अजीबोगरीब डरावने आदमी, आंखें गड़ी हुई, किसी का सीना पटका हुआ, किसी के बाल जो है भाव पे लटके हुए, अरे ये कहाँ से हैं, ये कौन है, और ये साथ साथ है जनाजे के, मुझे कहाँ लेके जा रहे हो, मुझे कहाँ लेके जा रहे हो, कब्र तक पहुंचा देते हैं। अब जब कब्र तक पहुंचा देते हैं तो अब जो है ये बड़ी सख्त मंजिल होती है, इसमें चाहे अच्छा किरदार हो या बुरा किरदार हो, इसके लिए इमाम भी थर्राए हैं, कांपे हैं, परवरदिगार मुझे ज़ैक़े कब्र से निजात दे, तंगी कब्र से, वहशत कब्र से निजात दे, तन्हाई 2 फुट का वो रास्ता, 4 फुट की वो ऊंचाई, 5 और 6 फुट की वो लंबाई, इतने छोटे कमरे में, मैं तो एसी रूम में सोने का आदि था, आज मैं कहाँ पहुंच रहा हूँ। नहजुल बलागा में मौला फरमाते तो है, अपनी दुनिया में मस्त न होना, उस वक्त को याद करो जब तुम्हारे अजीज तुम्हें कब्र में छोड़ जाएंगे और तुम्हारी नाक से कीड़े निकलेंगे, कोई आंखों से कीड़ा निकलेगा, तुम्हारे कपड़ों पे धब्बा लग जाता था तो तुम अकड़ के चलते थे, आज तुम्हें क्या हो गया, काश तुम इस हालत को दुनिया में पहचान लेते तो ये कीड़े तुम्हारा इस्तकबाल न करते, ये कीड़े तुम्हारा इस्तकबाल न करते। कब्र में पहुंचा दिया, अब बार बार रो कह रही है मुझे यहां छोड़ के जाओगे, कभी किसी की ठोड़ी में हाथ डाल के कहते मुझे छोड़ के ना जाना, देखो मैं तो तुम्हारे साथ बहुत रहा हूँ, मेरा ख्याल करना, एक एक से कहती है मुझे छोड़ के मत जाना, तन्हा मत छोड़ना, मगर कौफ का वहशत का हाल ये है और उसकी दलील ये है, आलिम मरे जाहिल मरे मुश्तहिद मरे, मर जा जाए दुनिया से, उसके लिए तिलखीन रखी, बहुत बड़ी दलील दे रहा हूँ, उसके लिए तिलकीन रखी, आयतुल्लाह को याद नहीं है क्या 12 इमामों के नाम, क्या मुश्तहिद को 12 इमामों के नाम याद नहीं है, नहीं याद तो है, मगर जिस जगह पे मुश्तहिद पहुंचा हुआ है वो वहशत का घर है, तन्हाई का घर है, खौफ का घर है, तरसनाक की है, वहां बड़ा बड़ा डर जाता है, इसी वजह से हुक्म दिया पहले बैठ के तिलखीन कहो, उसके बाद भी कब्र को तन्हा न छोड़ना, इसलिए कि मुनकिर नकीर आने वाले हैं, फौरन कह देना अभी तो फरिश्ते आएंगे, न डरना न डरना, बल्कि खुशी से कह देना मेरा पहला इमाम अली है, पहला इमाम अली है। कब्र की आगोश में लिटा दिया, एक एक से फरियाद कर रही है मुझे छोड़ के न जाना, इसी वजह से अजीजों के लिए हुक्म है, अजीजों मैं क्या अर्ज करूं, हमारे यहां फॉर्मेलिटी चल रही है, रख कर जो है कोई उंगली गाड़ के नाजल ना पड़े, अरे मैं क्या कह रहा हूँ, कोई बैठ के यासीन पढ़े, कोई मुल्क पढ़े, क्यों, इसलिए कि वहाँ हिसाब हो रहा है, वहाँ मलकुल, वहाँ जो है मुनकिरो नकीर सवाल कर रहे हैं, तुम जब वहाँ होंगे तो उसका दिल मजबूत होगा, और जब मजबूत होगा तो वो बगैर कौफो कतर के अली को भी कहेगा, हसन को भी कहेगा, हुसैन को भी कहेगा, तो मत जाना, हौसला दिलाना, हमने कब्र में लिटा दिया, तिलखीन पढ़ी, क्या है तिलखीन, इस्मा इफहम, इस्मा इफहम, सुन और समझ, सुन और समझ, याद रखना मौत हक है, मौत हक है, पुलिस रात हक है, जन्नत हक है, जहन्नम हक है, देख अभी रुक, 2 मिनट में भी आने वाले हैं, एक का नाम मुनकिर है, एक का नाम नकीर है, न डरना न खौफ खाना, वो तुझसे मालूम करेंगे तेरा इमाम कौन, तेरी किताब मन दीनों का, तेरा दीन कौन, आए मुनकिर और नकीर, आपने कहा, आपसे पूछा मन दीनों का,
تیرا دین کون؟ اس نے کہا جلدی سے الاسلام الدینی، اسلام تصویر میں بنے ہوئے آئے گا، صورت آئے گی، اسلام کہے گا ارے دنیا میں تو دین کے اوپر عمل نہیں کیا، ارے میں کیا کہہ رہا ہوں، دنیا میں تو کبھی اس نے میرے اوپر عمل نہیں کیا، آج کہتا ہے لستو میں اس کا دین نہیں ہوں، فوراً ایک گرز آگ کا اس کے مارا جائے گا، اور ایسا گرز مارا جائے گا کہ پوری قبر آگ میں بدل جائے گی، اور اس آگ کی جو ہے لپٹے آسمان سے ملیں گی۔ اس کے بعد پوچھا جائے گا تیرا امام کون ہے؟ یہ اگر کہتا ہے میرے امام علی ہے، اور کبھی اس نے علی کی امامت پر یقین نہ رکھا، میں کیا کہہ رہا ہوں، اگر علی کی، یہ سوال سب سے ہوں گے، ارے کیا کہہ رہا ہوں، یہ سب سے ہوں گے چاہے مانو یا نہ مانو، علی بھی ساتھ کھڑے ہوں گے، ادھر منکر ادھر نکیر، وسط میں ہوں گے علی، اور جیسے ہی یہ کہے گا، یہ پوچھا پہلا امام کون، اور اس نے مجلسوں میں کبھی آ کر یا لوگوں سے مائک سے سن کر یہ کہہ دیا کہ میرا پہلا امام علی ہے، تو فوراً امام علی کہیں گے میں اس کا امام نہیں ہوں، یہ جھوٹا ہے، سمجھ میں آیا؟ دنیا میں چاہے کتنا انکار کرو قبر میں ضرور ضرورت پڑے گی۔ صلوات پڑھیے محمد، خفر من خفر نیران، پھر جو ہے ایک گڑا ہو جائے گا جہنم کا، اس کا مطلب یہ ہے قبر جنت بھی ہے، قبر جہنم بھی ہے، اپنے اوپر جو ہے اختیار ہے، چاہے قبر کو جنت بنائے یا قبر کو جہنم بنائے۔ تین چیزیں قبر کو جنت بناتی ہے، پہلی چیز کا نام ہے اطاعت والدین، دوسری چیز کا نام ہے پابندی نماز، اور تیسری چیز کا نام ہے ولایت علی۔ تین چیزیں انسان کی قبر کو جنت بناتی ہیں، ایک کا نام ہے ولایت علی، دوسری کا نام ہے پابندی نماز، اور تیسرے کا نام ہے، اور یاد رکھنا قبر میں جو سب سے زیادہ کام آئے گی چیز اسے کہتے ہیں ولایت۔ میں کیا کہہ رہا ہوں عزیزان محترم، سب سے زیادہ کام آنے والی چیز کیا ہے؟ ولایت، اور اس کے بعد اطاعت والدین۔ اگر کوئی ولایت کو مانتا ہے مگر اطاعت والدین نہیں کرتا، اسے فشار قبر زیادہ ہوگا۔ صلوات پڑھیے محمد والا۔ اسے زیادہ ہوگا۔ اب وہ روح وہاں ہے، جسم وہاں ہے، دیکھیں بڑا موضوع تھوڑا۔ اب ایک ایک سے سوال ہوں گے، کہاں سے آئے؟ میں نوگاواں سے آیا ہوں۔ اچھا، اب کشرا پڑھا یا نہیں پڑھا؟ کا پڑھا تھا میں نے۔ کس کس سے ملاقات ہوئی؟ وہ کیسے ہیں؟ سرتاج صاحب کیسے ہیں؟ آپریشن ہوا ہے؟ اچھا، اگر وہ